السلام علیکم. صحیح بخاری شریف پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و علی وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کھانا کھلانا اسلام کی خصلت ہے. ہم سے بیان کیا عمرو بن خالد نے کہا, بیان کیا ہم سے لئیس نے, انہوں نے یزید سے, انہوں نے ابو القیر سے, انہوں نے عبداللہ بن عمرو رضی اللہ عنہ سے, ایک مرد نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, اللہم صلی علی محمد, اسلام کی کون سی خصلت بہتر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہم صلی علی محمد, کھانا کھلانا اور ہر ایک مسلمان کو سلام کرنا, اس کو پہچانتا ہو یا نہ پہچانتا ہو. تفسیر, یعنی دوستوں کو, مہمانوں کو, محتاجوں کو کھانا کھلانا ایمان کی نشانی ہے, خصوصاً جب قحط جگرانی ہو, اس وقت غریبوں کو کھانا دے کر ان کی جان بچانا سب کاموں سے افضل ہے. بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ صرف جان پہچان کے مسلمانوں سے سلام علیک کرتے ہیں, یہ خوب نہیں ہے. سب مسلمان بھائی ہیں, جو ملے اس کو سلام کرے. دوسری حدیث میں اس شخص کی بہت فضیلت مذکور ہے جو پہلے سلام کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.